ढोल ढोल बजाने वाले जी बिल्कुल पाकिस्तान के ढोल प्लेयर हमारे साथ मौजूद है। और साहब जो है वो फ्रांस से, जो पाकिस्तान प्रेस क्लब फ्रांस के सदर हैं, और जो हमारे साथ हैं इस वक्त मिट्टू साईं जी, जिन्होंने पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन किया और पूरी दुनिया में जो है वो ढोल बजाया है और पूरी दुनिया में इन्होंने परफॉर्म किया है। बुश के सामने परफॉर्म किया है, मुशर्रफ के सामने परफॉर्म किया, यमन में, यूरोप में, फ्रांस, और अब ये अगले माह डेनमार्क भी जा रहे हैं, तो वहाँ भी उन्होंने पूरी दुनिया में परफॉर्म करना है। विश यू गुड लक जी साईं जी, अल्लाह ताला आपको पूरी दुनिया में कामयाब करे। ये चीज पूरी दुनिया में आप कामयाब हों और आपकी भी अल्लाह खैर करे, आप जीते रहे, सलामत रहे। और बेटे के लिए बहुत सी दुआएं, अल्लाह ताला उसकी जो आने वाली अगली जिंदगी है उस कामयाब करे। आमीन आमीन। मोहब्बत के साथ अपनी 25-30 साल जो है ना बस हनीमून मनाते रहे। ये असल तो बात शहजादा कितने जी शहजादे 70 साल हनीमून बिल्कुल लंबी हनीमून जो है ना उसकी दुआ है 25-30 साल हनीमून मनाता रहे। आमीन आमीन। दरमियान में जो है सही उन्होंने भी कहता आमीन सही है। चलो जी सही उन्होंने इंटरव्यू होएगा जी, साथ ही आप इंटरव्यू कर लें जी। साईं जी आपके साथ हैं इस वक्त। चलें जी इस वक्त हम लाहौर से पाकिस्तान की आन पहचान मिट्ठू साईं, जो इस वक्त पूरी दुनिया में ढोल के बेताज बादशाह हैं, तो आइए आज आपसे उनका तारफ़ करवाते हैं और उनकी ज़बानी, उनकी और कुछ ढोल की और साथ ढोल और लाहौर की जो आपस में मोहब्बत और तल्लक है उस पर भी बात करते हैं। जी साईं साहब अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाह जी, वालेकुम अस्सलाम जी। सरकार बहुत बहुत मुबारक होवे जी खैर मुबारक। ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ ਜਾਂ ਉਰਦੂ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਪੰਜਾਬੀ ਜੀ। ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਜੀ। ਅੱਜ ਦੀ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਹੋਏਗੀ ਜੀ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਰदू ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ अगर दोस्त मैं ऑनलाइन देख लांगा। डोंट वेरी, कोई मसला नहीं। हाँ जी सही है जी, उर्दू में कर लेते हैं ताकि बेस तो आपको पता है जुबान तो पंजाबी है ना साडी। जी बिल्कुल। तो मिट्ठू साईं साहब अपनी ज़रा खुद ही आप बताएं, अब कब पैदा हुए, किस जगह हुए और कितने ममालिक में आपने जी मैं और इस वक्त आप किस जगह पे मौजूद हैं? मैं अभी इधर ही हूँ कॉलेज रोड पे, और अपने भाईजान के पास हूँ, आफ्ताब भाई के पास। मियाँ आफ्ताब साहब जी बिल्कुल। मियाँ आफ्ताब साहब और जैन भाई, अली भाई, ये भी मेरे भाई हैं। और जनाब इन्होंने प्यार से बुलाया था, याद किया था, तो मैं हाज़िर हो गया हूँ। तो अभी 7 तारीख को भाई की शादी पे भी जो है ना वो परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और ये मेरा साथ स्टूडेंट है काशिफ अली। और अच्छा ये बताएं, लाहौर का ढोल के साथ तल्लक एक बड़ा है, पंजाब का कह लें, लाहौर का बिल्कुल। पंजाब आपको पता है ये सकाफत है ना पंजाब की, ढोल पंजाब का जी बिल्कुल। तो ये है कि एक तो ये सकाफत है पंजाब की ढोल, और दूसरा ये है कि हमने इसको थोड़ा जो है ना सूफ़ी रंग में किया है ना। अच्छा इसमें क्या फ़र्क है सूफ़ी रंग में और जो आम इंडियन पंजाब में? पंजाबी जो है ना पंजाब का ढोल वो असल में है सीधा सीधा भांगड़ा गिद्दा धमाल, ये है ढोल जी। और सूफ़ी जो रंग है वो थोड़ा इससे थोड़ा ज़रा। तो कब से ये आपने ये वाला रंग किया या पुराना ही है आपसे बुजुर्गों से ही आ रहा है? तो आप बुज़ुर्गों का तारफ़ करवाना चाहेंगे? हाँ जी, मेरे वालिद साहब थे जी साईं अनैत अली, और मेरा बड़ा भाई गुंगा साईं, तो वो भी माशाल्लाह उनका भी वर्ल्ड में नाम है। तो ये है कि बुज़ुर्गों से चला आ रहा है, नाना जी भी प्ले करते थे और ये बड़ों से ही आ रहा है, नाना दादा से ही ढोल आ रहा है। वालिद साहब ने बजाया, वालिद साहब ने जितनी वो पुरानी मूवीज़ थी, सुल्तान रही साहब, कबाल हसन, मैडम आसिया, उन्होंने फिल्मों में बजाया वालिद साहब ने। उन्होंने अपने टाइम में वो सादे दौर थे, वो बड़ा नाम किया बड़ा। हम फिर इसको जो है ना सूफ़ी रंग में लेके चले हैं, तो वो सूफ़ी रंग में फिर ऐसे ही अल्लाह ताला ने इज़्ज़त बख्शी है कि वो समझ लें कि पूरी दुनिया घूमे हैं और
کوئی ایسی جگہ نہیں کہ جہاں پہ نہیں بجایا. اس کے علاوہ جو ہے نا اس فیلڈ میں اپنے جو ہے نا شاگرد بھی ہیں کوئی تقریباً 200 فارنر. فارنر سے مراد کیا جو پاکستانی رہتے ہیں یا واقعی نہیں، جو گورے گورے اور امریکن یا یورپین؟ اصل پاکستانی تو جو ادھر ہے ہمارا سمجھ لیں کہ کوئی منیمم جو ہے نا کوئی 10,000 ہوگا. اچھا اسٹوڈنٹ جو ان کے جو کالجوں گورے کے. ہیں میں ان کی بات کر رہا ہوں, گورے اور گوریاں. اچھا جیپنیز شاگرد کیے ہیں, چائنیز کیے ہیں, کورین کیے ہیں, یورپین کیے ہیں, زبردست. امریکن کیے ہیں, جی برطانیہ کے گورے کیے ہیں. جی. یعنی کہ سارے وہ میکسیمم جو ہے نا 200 جو ہے نا گورے شاگرد ہیں. اچھا اس کے صحیح. علاوہ جو ہے اپنا یہ صوفی رنگ کو لے کے چل رہے ہیں, کیونکہ یہ اصل میں جو ہے نا پہلے ڈف ہوتی تھی جو مدینے میں بھی جی بجی. بالکل صحیح. ڈف سے پھر جو ہے نا وہ نگارہ نگارے سے نوبت سے ڈھول. یہ سمجھ لیں کہ ایک ہی جو ہے نا یہ ان کا جو ہے نا حساب کتاب ہے. صحیح ڈھول کا ایک ہی بھی لڑی. آپ دیکھ لیں وہ جو ہے وہ بنا ہوا ہے پورا اوپر سے, وہ بھی ڈف کی جیسے ہی ہے. صحیح نوبت کا بھی ویسا ہی ہے, ڈف بھی ویسی ہے, نگارہ بھی ویسا ہی ہے. صحیح. اور یہ سمجھ لیں کہ بہت پرانی ہسٹری ہے یہ جو ہے نا ڈھول. اچھا کیا سمجھتے آپ جب یورپ یا امریکہ جاتے تو لوگوں پہ ایک وہ خاص وجد اور اس طرح کی کیفیت آپ کو محسوس ہوتی ہے؟ ہاں جی بڑی. ہم جاپان میں گئے ہیں, وہاں پہ بڑی جناب انہوں نے محبت کی, کیونکہ جاپان کا بھی کلچر ہے, ان کا بھی آپ کو پتا ہے وہ جی جی بالکل. ڈھول وہ کرتے ہیں جی کے جی. ساتھ. وہاں پہ ہم گئے تو پہلے تو ہم جب جا کے وہاں پہ ہوٹل میں رکے, گورنمنٹ کے تھرو گئے تھے. جو ہمارے مثلا کے بندے جو آفیسر لے کے گئے تھے گورنمنٹ کے تھرو, وہ انہوں نے آنا تھا ایک دن بعد. جی ہم چلے گئے پہلے. اچھا وہ فرسٹ ٹائم تھا اور ایکسپیرینس بھی نہیں تھا. صحیح اور ہم چلے گئے وہاں, ہمارے پاس پاکستانی کرنسی تھی. صحیح. ابھی ہم نے جہاز میں جو کچھ کھایا پیا وہی کھایا پیا. اب ہم جب وہاں پہ پہنچے تو جو ہمارے جو بندے تھے جو آفیسر لے کے گئے تھے گورنمنٹ کی طرف سے, PNC کی طرف سے, انہوں نے ایک دن بعد آنا تھا. جی. اب جہاں پہ انہوں نے ہمارا اسٹے دیا وہاں پہ کھانا شانا نہیں تھا, صرف اسٹے ہی تھا. اچھا. تو ویسے ہمارے اسٹوڈنٹ بھی تھے وہاں پہ جاپان میں. ہاں ہاں. تو میں اور سائیں جی نکلے صبح. ہم نے جا کے جو ہے نا وہ ایک وہ اتنا بیزی وہ ہے جاپان کے, آپ کسی سے کوئی پوچھیں گے نا کوئی ایڈریس وغیرہ یا کوئی بات پوچھیں گے, ان کا ٹائم ہی نہیں ان کے پاس. وہ آپ کی بات جو ہے نا وہ سنیں گے. جی کوئی ہے 100 سے ایک بندہ جو سنے. بالکل صحیح کہا. وہ ایسے ہم نے 2 4 10 بندوں کو کہا کوئی سنے ہی نا, وہ ہر بندہ ہی بیزی. اچھا. وہ جا رہے ہیں بس اپنے جو ہے نا وہ چال میں. وہ ہم نے 1 2 بندے کوئی ایسے کوئی آئے, کوئی ہمیں نظر پاکستانی ٹائپ یا انڈین, ان سے پوچھا کہ بھائی جان یہ کرنسی چینج کہاں ہے. انہوں نے کہا جی وہ فلان وہ جگہ پہ آپ جائیں تو ادھر سے ہو. جب ہم گئے ہم نے جا کے پاکستانی پیسے دیے, انہوں نے کہا جی یہ اٹھائیں, ان کا کوئی ادھر سین نہیں ہے, اچھا. یہ ادھر سے چینج نہیں ہوگے, اوئے ہوئے یہ پاکستانی لے جاؤ. یہ تو بڑی پھر مصیبت ہوگی. میرے پاس بھی تھا. تو پھر آپ لے کے آئے پاکستان یا ادھر ہی پھر کوئی؟ میرے پاس بھی تھا وہ 50,000. وہ بڑا بھائی گونگا سائیں, ان کے پاس بھی تھے کوئی 70 80. جی. وہ تو ہمارے ایسے ہی لگے کہ جیسے مٹی ہو گئے, اوئے ہوئے کسی کام کے نہیں. اللہ. کیونکہ ہمیں بھوک بھی بڑی لگی ہوئی. صحیح. سخت جو ہے نا بھوک لگی ہوئی, اوپر سے وہ پیسے ہمارے وہ چلے ہی نا. اچھا. تو جو آفیسر سے انہوں نے اگلے دن پہنچنا تھا. جی. تو وہ بڑی پریشانی ہو گئی نا ہمیں. بھوک بھی لگی ہے, آپ کو پتا جوان جان بندے. جی بالکل بالکل. پنجابی تو بندے اسی. بالکل. تو وہ جناب اوپر سے جاپانی, ہمیں جیپنیز کو خود انگلش نہیں آتی. جی. ہم تو تھوڑی بہت ہی چلو تھوڑا بہت. صحیح. وہ پھر میں نے نا جو ہے نا ریسیپشن پہ گیا ہوٹل پہ, میں نے ان کو ریکویسٹ کی, میں نے کہا جی یہ کال کرنی پلیز, تو آپ میری جو ہے نا یہ کال کروا دیں. انہوں نے کہا جی ڈونٹ ویری. وہ جو نیچے ریسیپشن تھے اوپر بیٹھی ہوئی تھی لڑکی, اس کو انگلش تھوڑی بہت ہی آتی تھی. جی. اس نے میری جو ہے نا کال کروا دی. میرے جو اسٹوڈنٹ تھے صحیح. وہ یعنی تھے اسٹوڈنٹ اتنی دور جتنا کہ ہمارے لاہور سے اسلام آباد ہے. اچھا. میں نے جب کال کی, انہوں نے کہا او ٹیچر استاد جی ڈونٹ ویری, آئی ول کمنگ ٹو لائک آفٹر 6 آور 5-6 آور. میں کہا بیٹا جنی دیر نو تسی پہنچنا ساڈا تو کم ہو گیا. صحیح ہے. جلدی آؤ جلدی آؤ فٹافٹ. ہاں جی دوڑ دے ہو. سر یہ ہے کہ وہ 5-6 گھنٹے جو ہے نا بہت وہ سمجھ لیں کہ آوازاری کے اور پریشانی کی حالت میں گزرے. جب وہ بچے پہنچ گئے ہیں اسٹوڈنٹ, جی, اس کے بعد ہمیں جاپان ایسا ہی لگا کہ جیسے لاہور گھوم رہے ہیں. ویری گڈ, زبردست.
اور اس کے علاوہ پھر ہم ڈینمارک میں گئے, اچھا وہاں پہ بھی ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں, وہ بھی گورے ہیں. زبردست. انہوں نے اچھا ان کو سمجھ کے آتی ہے, میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, گوروں کو ایک خالص یہ دیسی چیز ہے, وہ پاپ اور دوسری چیزوں کے, اور کون سی چیز آپ کے خیال میں ان کو کھینچتی یا آپ نے ڈسکس کیا ان سے؟ وہ جو ہے نا ان کو اصل میں یہی کھینچتی ہے جو صوفی رنگ ہے ہمارا. ہاں صحیح. صوفی رنگ ان کو, آپ نصرت فتح علی خان صاحب دیکھ لیں. جی جی بالکل اب بالکل. وہ کوئی انگلش میں تو قوالی کرتے نہیں تھے, بالکل انہوں نے اپنی زبان میں قوالی کی ہے, اور ان کو اتنی عزت اللہ تعالیٰ نے دی ہے یورپ میں کہ میں کہنا کہ انہاں کوئی پریزیڈنٹ نو بندہ نہیں جانتا ہونا جنہ نصرت خان نو جانتے سن. جی جی بالکل بالکل ایسے. اور وہ اصل میں جو بیٹس ہے نا, بیٹ 4x4 جی یہ ہے آل آف دا ورلڈ. صحیح. تو 4x4 کے تو اللہ کے کرم سے ہم سمجھ لیں کہ اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ نالج دی ہے, اور وہ اس میں صوفی رنگ بھی ہے, اس میں پاپ بھی ہے, اس میں فوک بھی ہے, سارا کچھ ہے صوفی رنگ میں. وہ آپ کو جس طرف اس کو مرضی لے کے چلے جائیں. نہیں تو ہماری جو نوجوان نسل ہے اس میں یہ چیز تھوڑی سی کم ہو گئی تھی پچھلے چند سالوں میں, اب دوبارہ پھر آ رہی ہے اپنی اصل کی طرف. ہاں جی تو بالکل. کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ یہی ہے جی کہ ہم جو لوگ ہیں دیکھیں نا کہ ہم نے بھی تو جو جتنے انسان اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجے ہیں پتہ نہیں کیا کچھ کر رہے ہیں, جانا ہے انہوں نے اپنے اصل کی طرف ہی اینڈ. جی بالکل صحیح. تو ہمارا جو صوفی رنگ ہے یا صوفی جو ہمارے سمجھ لیں کہ بزرگ ہیں, اللہ کے پیارے ہیں, ولی ہیں, جی جی پیغمبر ہیں, تو ان کے مزاروں پہ جا کے جو ہم ڈیوٹی کرتے ہیں جی اس سے یہ ہے کہ ایک دل کو سکون ملتا ہے, ایک روح کو سکون ملتا ہے. صحیح ہے. ویسے ہم شو میں بھی بجاتے ہیں, شادیوں میں بھی بجاتے ہیں, بڑی جگہ پہ بجاتے ہیں, وہ ایک ہوتا ہے کہ روزی روٹی والا کام. جی جی ٹھیک ہے جی, صحیح ہے. کیونکہ ہمارا کوئی سائڈ بزنس تو ہے نہیں جو ہم نے اس صحیح کے علاوہ بالکل کرنا ہے. بالکل. تو وہاں پہ جب جاتے ہیں وہ ہوتا ہے روزی روٹی والا. جب ہم سید فقیر کے جاتے ہیں نا مزار پہ, وہ ظاہر ہے ایک اور وہ ہوتی ہے عقیدت کی ڈیوٹی, اور سمجھ لیں کہ روح تسکین کی, دل کی تسکین کے لیے اپنے جو ہے نا وہ دعا بھی کرتے ہیں ان سے کہ اللہ تعالیٰ ان کا وسیلہ ہماری پریشانیاں دور کرے, ہمارے بچوں کو تندرست رکھے, اور ہمارے جو ملنے والے ہیں دوست یار سب پہ اللہ اپنا رحمت کرے اور کرم کرے. وہ بڑا سکون ملتا ہے جو نا سید فقیر کے جو ہے نا وہ جگہ پہ جا کے ڈیوٹی کرنے کا جو نا بہت دل کو سکون ملتا ہے. صحیح بات. اچھا یہ چیز برِ صغیر میں ہے, یعنی کہ انڈیا میں یا انڈین پنجاب میں اس طرح کا جیسے آپ کرتے ہیں, یا ادھر وہ بالکل ہی ہٹ کے ایک؟ انڈیا میں بھی ہیں, وہاں پہ بھی بہت صوفیہ اولیاء کرام ہیں انڈیا میں, لیکن ان کا سسٹم جو ہے نا وہ ہمارے سے الگ ہے. کیونکہ ہمارے پاکستان میں تو ایک جو ہے نا ہمارا تو یہ ماننا ہے نا کہ یہ اللہ کے ہمارے مثلا ولی ہیں اور پیارے ہیں, ادھر بھی مانتے ہیں. صحیح. لیکن وہاں پہ جو کوئی چند ہم نے سنا ہے جو مزار ہیں جو جیسے کہ نظام الدین اولیاء, جی جی جیسے خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ, بالکل. وہاں پہ ہم نے یہ سنا ہے, میں خود بھی گیا ہوں انڈیا 6-7 مرتبہ, صحیح ہے. اور میں نے نظام الدین اولیاء پہ وہاں پہ ڈیوٹی کی ہے, ماشاءاللہ, نوبت بجائی. جی جی وہ بھی ہم نے جو وہاں پہ سید بادشاہ گدی نشین تھے نا, جی جی وہ ان سے ملے ہم, پہلے جا کے ان سے بات کی, ان کو ہم نے اپنا بتایا کہ ہم جی پاکستان سے ہیں اور ہم داتا صاحب گنج داتا کی نگری سے, داتا کی نگری سے, بالکل. وہ جب ہم داتا سرکار کا ان کو بتایا تو انہوں نے پھر کہا کہ آپ داتا سرکار کی نگری سے ہیں تو آپ ڈیوٹی کر لیں, ادروائز اب یہاں پہ ڈھول نہیں بجتا. اچھا اچھا اچھا. نظام الدین اولیاء بھی قوالی ہوتی ہے, اور خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ وہاں پہ بھی قوالی ہوتی ہے. بالکل. تو ان کا ذرا ڈفرینٹ ہے صحیح نا پاکستان سے. جی ہمارے جتنے بھی ادھر ہیں مزار وغیرہ اولیاء کے, وہاں پہ ادھر یعنی کہ ڈھول بھی بجتا ہے, قوالیاں بھی ہوتی ہیں, سارا یعنی کہ آن ہے. اچھا سائیں جی یہ بتائیں, ڈھول اکیلا اور اس کے ساتھ کئی جگہ دھمال, آپ کس چیز کو ذرا زیادہ کریں گے پسند؟ ہمارا تو ہے ہی ڈھول دھمال خالص. اچھا خالص ڈھول اور دھمال کا جو ہے نا ہمارا صوفی رنگ ہے. ویسے ہم کلاسیکل بھی پلے کرتے ہیں, اس میں یہ ہوتا ہے کہ کلاسیکل جو ہے نا وہ 4x4 کے بعد شروع ہوتا ہے. یعنی یہ ذرا جو میرے دوست اس وقت دیکھ رہے ہیں یا بعد میں سلو دیکھیں گے, کیونکہ اس وقت آپ لائیو جا رہے ہیں یورپ, فرانس, برطانیہ, امریکہ, کینیڈا اور آسٹریلیا اور مختلف جگہوں پہ جتنے بھی دوست, اور بہت زیادہ میں جناب غیر ملکی بھی ہیں, سلام پیش کرتا ہوں. اور اس کے علاوہ میں یہ جو جگہ بتا رہے ہیں آپ کی دعاؤں سے میں ان جگہ پہ بجا چکا ہوں. جی. اور یہ ہے کہ ہمارا جو ہے ڈھول کا
سسٹم یہ مثلا کہ ہمارے بزرگوں سے ہی جو ہے نا یہ ایک وہ انہوں نے بھی آگے دعا لی ہے جی بزرگوں سے، یہ جو ہم مزار وغیرہ پہ کرتے ہیں نا تو انہوں نے بھی دعا لی ہے. میرے والد صاحب جو تھے وہ سادہ ڈھول پلے کرتے تھے، یعنی کہ ایک تو میں کلاسیکل کی آپ کو بات کر رہا ہوں نا، یعنی کہ 4x4 جو ہے نا وہ اچھا یہ ذرا تھوڑا سا عام دوستوں کے لیے بتا دیں 4x4 4x4 کا یہ ہوتا ہے رڑیبا دیسی زبان میں 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 یہ ہے 4 بیٹ. یہ جو آل آف دا ورلڈ جی بالکل گورا انٹرنیشنل کالا صحیح ہر کوئی پیلا پیلا یہ سارے صحیح جا رہے ہیں. صحیح ہے اس کے آگے ہو جاتی ہے بندش کلاسیکل. اچھا یعنی کہ بندش کا چکر ہے ریڈی 1 2 3 4 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 دھن نانا دھن دھن نا کتا دھن نانا دھن دھن نانا کتا دھن نانا دھن دھن کتا 1 2 3 4 5 1. یعنی یہ کلاسیکل شروع ہو گیا. صحیح. یہ بندش آ گئی. اچھا یہ بندش کا مطلب یہ ہے کہ جتنی دیر آپ نے استاد کے سمجھ لیں کہ پاؤں نہیں دبانے یا ان کی سیوا نہیں کرنی یا ان سے وہ آپ نے سیکھنا نہیں ہے تو یہ بندش کا آپ کو نالج نہیں ہوگا. اور یہ 5 ماترے ہے، 4 کے بعد 5 ماترے شروع ہوتا ہے، اس کو اصول فاختہ بولتے ہیں. اس کے بعد 6 ماترے ایک تالا اس کو بولتے ہیں، ایک تالا 12 ماترے کا آدھا 6 ماترے ایک تالا بولتے ہیں. اس کے بعد 7 ماترے ہے، اس کو روپک بھی بولتے ہیں، چنچل بھی بولتے ہیں، مغلئی بھی بولتے ہیں. اس کے بعد 8 ماترے ہے، وہ 3 تال کا آدھا اس کو بولتے ہیں. پھر 9 ماترے مت تال، 10 ماترے جب تال، 11 ماترے 4 تال کی سواری، 12 ماترے پھر ایک تالا، 13 ماترے جے تال، 14 ماترے دماغ آڑا چوتالا، 15 ماترے 5 تال کی سواری، اور 16 ماترے جو ہے نا اس کو اکوائی بولتے ہیں، بلمپت ٹھیکہ. واہ ماشاء اللہ اور بڑی ویسے تفصیل. جو سنگیت میں تال ہیں وہ تو 360 ہیں، 360 65 لائک دس. لیکن یہ تو سمندر ہے نا، یہ تو جی پتہ جی ختم ہو بالکل جاتا ہے، یہ بالکل کبھی بھی نہیں آتا. صحیح بات ہے. لیکن زیادہ تر جتنا بھی کلاسیکل بج رہا ہے وہ یہی ہے کہ جس کا پیڑ کا جو کہتے ہیں نا کہ مڈ ہوتا تھا، جی جی درخت کا مڈ، جی جی 16 ماترے ہیں. صحیح اس کی پھر شاخیں ہیں صحیح ٹھیک. کلاسیکل، سمجھ رہے ہیں؟ اچھا یہ آپ بتائیں کہ جب آپ باہر جاتے ہیں جی ہاں. تو آپ کے ڈھول اور سارا جو آپ کا ایک سٹائل ہے یہ میں دکھانا چاہوں گا. آپ نے ایک خوبصورت سا ہاں یہ اللہ بھی جی لکھا فقیر ہوا کا ہے. ایک یہ زیور ہی ہے، یہ اللہ لکھا ہوا ہے، یہ محمد لکھا ہوا ہے، اور یہ پانچتن پاک کے نام ہے، امام حسن حسین علی جی جی فاطمہ، یہ جھولے لال. ماشاء اللہ. اور یہ ہے اسٹون ہے ریئل، جی اس کو بولتے ہیں سلیمانی حقیق. او اور ماشاء یہ اللہ دیکھیں اس میں یہ بیڑا بنا ہوا، بیڑا سبحان اللہ جی واہ یہ کلندری بیڑا کیا بات ہویا تیار آجا بہ جا جے لگنا ہی پا. واہ یہ ایک بیڑا بنا ہوا ہے. یہ دیکھیں نا کہ یہ قدرت ہے. وہ آپ نے سنا نا کہ پتھروں نے کلمہ پڑھے ہے، وہ ایہو ہی پتھر یہ نے. دیکھیں جی بالکل واقعی یہ حیران دیکھیں کن چیز ہے. میں نے پہلی دفعہ اس طرح بیڑے کی بھی ہے شبیہ اور چراغ کی بھی ہے، چراغ کی بھی شبیہ بنی. اور یہ اصل پتھر ہے کیونکہ یہ ریئل ہے. میں نے اپنے ہاتھ میں پکڑ کے ہاں جی دیکھ یہ رہا ہوں ریئل ہے. اس کو اور اصل پتھر ہے. سلیمانی حقیق. ماشاء اللہ زبردست جی. اور یہ بھی سمجھ لیں کہ یہ سید فقیر کا یہ جی زیور ہے، جی بالکل کیونکہ بالکل درویش جو ہیں جی وہ یہ پہن کے تو پھر علی علی دمادم مست کلندر علی دا پہلا نمبر. اچھا تو باہر جاتے ہیں جب تو اسلام کے حوالے سے کبھی کوئی کسی نے منفی اس طرح کہ آپ پاکستان سے ہیں، آپ مسلمان ہو، یہ ہو، دہشت گرد ہو، آپ لوگ تو ہیں ہی، ہر وقت بم لے کے بھاگے پھرتے ادھر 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 ادھر، کوئی اس طرح کی کوئی بات کی کسی نے آپ سے؟ کبھی بھی نہیں. ہم نے تو میڈیا میں تو وہ بڑا عجیب و غریب بعض اوقات ادھر سنتے ہیں جی او ہو پاکستانی تو پتہ نہیں کیا. وہ تو سر بس بڑے رسپیکٹڈ کرنے والے لوگ ہیں جو ہے نا، یہ باہر کے لوگ جو ہے نا، چاہے پاکستانی ہیں. ادھر میڈیا کچھ کبھی کبھی اس طرح کی حرکتیں کر جاتا ہے. میڈیا تو آپ کو پتا ان کو تو کوئی شوشہ چاہیے نا ہاں اپنی. بالکل، لیکن عوام میں بہرحال نہیں یہ چیز. عوام پاکستانی بڑی رسپیکٹ کرتی جی ہے، جی بڑا جی پیار. بالکل بالکل. ہاں یہ ہے کہ جب ایئرپورٹ سے نکلتے ہیں نا تب جو ہے نا ہماری وہ لائن جو ہے نا وہ آخر پہ نکلتی ہے پاکستانیوں کی. اس کے علاوہ جو ہے نا وہ جب انٹر ہو جاتے ہیں کوئی بھی کنٹری میں تو وہاں پہ جہاں بھی پرفارم لوگوں کی طرف سے محبت ہی آپ کو ملی ہر جگہ. بہت محبت ملی ہے. اور جناب اپنے
मुल्क का नाम रोशन किया। माशाल्लाह जी, ज़बरदस्त। बस एयरपोर्ट में होता है ज़रा, वो तो ज़ाहिर है जी, थोड़ा वो आपको टेक्निकल पता ही है, चीज़ें। पाकिस्तानी है वो टेक्निकल, ज़रा इसको बिल्कुल अच्छे तरीके से चेक कर लो। सही है। जब बाहर निकल गए हैं तो फिर ये है कि जहाँ पे भी जाके काम किया है और वहाँ से अच्छा रिस्पांस मिला और अच्छी मोहब्बत मिली। सही। उन्होंने यही कहा कि पाकिस्तान जिंदाबाद। अच्छा, हाँ जी, बड़ी गल वो है। मनवा के हैं। तो बुश के साथ जो आपने एक दफ़ा जिक्र हो रहा था कि आपने वो ज़रा थोड़ा सा सुना दे दोस्तों के लिए। जी वो भी किस मुशर्रफ तरह हुआ? में बुश अच्छा। के साथ हमने, जब वो मुशर्रफ साहब भी गए थे उधर हाँ जी बिल्कुल, मुशर्रफ साहब के, वाइट हाउस में। जी बिल्कुल। अच्छा, तो वो ये है कि मुशर्रफ साहब वो के बड़ी पहले- तस्वीर मशहूर हुई थी, वो ऐसे ही जी। बगैर टाई के और लॉन में इस तरह घूम हाँ, रहे। बिल्कुल। सेम टाइम आप थे उधर। वो हम पहले हमने जो है ना वो मुशर्रफ साहब की कोई उनकी बेटी की हमने वो वेडिंग बजाई थी, तो वो वहाँ पे मुशर्रफ साहब ने हमें बुलाया, बड़ा प्यार किया, वो इनाम भी दिया उन्होंने। अच्छा, तो उसके बाद फिर वो जो है ना उन्होंने कोई बंदे हमारे पीछे छोड़ दिए कि कोई वज़ीर सफ़ीर आ रहा है इधर वो इस्लामाबाद। तो आपको फिर कहते थे वो कहते कि जी साईं जी आ साईं जी जाइए। बाइयर आओ, तो बाइयर जाओ। सही और है, अच्छे होटल में जो है वो स्टे भी मिलता ठीक था। है। वहाँ पे एंट्री यही है कि 15-20 मिनट की होती थी। अच्छा अच्छा, ज़्यादा नहीं। हाँ ज़्यादा नहीं, इतना ही होता है। हाँ ज़ाहिर असल तो बिल्कुल। वो फिर ऐसा जो मुशर्रफ साहब वैसे भी वो म्यूजिक माइंड आदमी थे, जी, वो जी। प्यार करते थे सही। ये जो इस फील्ड के बंदे हैं। जी, तो शौकत अजीज़ साहब के साथ हम जापान गए हैं, अच्छा, मलेशिया गए हैं, इंडिया गए हैं। वहाँ पे 7 मुल्कों के वज़ीर आज़म की कॉन्फ्रेंस सही। थी इंडिया में, वहाँ पे गए हैं शौकत अजीज़ के साथ। फिर हम उनके जहाज़ में जॉर्डन गए हैं, वहाँ जॉर्डन का प्रेसिडेंट था, उसके हम जो है ना उधर जाके बजा के हैं उसके घर। शाह के। हाँ जी, अच्छा। जॉर्डन में। हम्म। तो कहने का मकसद ये है कि वो प्यार करते थे। फिर बुश भी इधर पाकिस्तान भी आए, फिर जो उन्होंने इधर आर्टिस्ट सुने सारे, वही उन्होंने कहा जी यही उधर आएंगे। मैं तो आपने उधर बुश के सामने कौन सा हाँ, यही हम अपना सेम जो आज? सूफी रंग है, अच्छा, क्योंकि ये सूफी रंग जो है ना ये तो ऑल ऑफ द वर्ल्ड जो है ना ये तो क्या तासरात थे सदर बड़ा बुश के? उन्होंने जनाब बड़े खुश अच्छे हुए? तरीके से खुश हो गए, जफ्फी डाल के अच्छा। मिले, हाथ मिलाया सही है। और बड़ा खुश हुए। हमें तो ये है कि हम अपने मुल्क के लिए गए हैं, हमें जी, ये जी। नहीं कि कोई यार कोई बड़ा कोई कारनामा सही हो है, गया, कोई बुश सही, के सही। साथ हाथ मिला जी, लिया जी, या जी, जफ्फी डाल ली। लेकिन ये है कि हमारे मुल्क का नाम एक रोशन हुआ है पाकिस्तान का। माशाल्लाह, ये ज़बरदस्त। पाकिस्तान से सूफी आर्टिस्ट आए हैं और इन्होंने सूफी जो है ना इधर अपना तो इसके लिए आप रंग दिखाया है। जी, कोई पाकिस्तान के अंदर हुकूमत ने एकेडमी कायम की है या सिर्फ ये नस्ल दर नस्ल ही है, या आप लोग सर पाकिस्तान दी कुछ ना पूछो, पाकिस्तान जी दसो जड़ा दसो तुसी आज जी। अच्छा जी, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, खुल के दसो। पाकिस्तान जी बिल्कुल सर के। ये है कि जो हाँ। जानता है वो तो रिस्पेक्ट करता है, मोहब्बत भी करता है बहुत ज़्यादा, और जनाब इज़्ज़त भी करता है। लेकिन उसके अलावा इधर आर्टिस्ट की जो है ना कोई वैल्यू नहीं, कोई कदर नहीं। अब हमारा काम है ढोल का, सूफी ढोल है, हमने इसको इंटरनेशनल लेवल पे तारफ़ करवाया है हमारे बिल्कुल। घर में। गुंगा साईं, पप्पू सही साईं, ये है, हमारे बिल्कुल घर है। सही है, ये नहीं तो हकीकत ये है। तो सादा मेलों पे बजने वाला ये ऐसे ही साज है, बिल्कुल। समझ रहे। और हमने इनको पढ़ी लिखी दुनिया में जो है ना इसका जी। तारफ़ करवाया, इसको सूफी रंग में भी तारफ़ करवाया और क्लासिकल में भी तारफ़ करवाया। यानी कि क्लासिकल का मतलब है कि हमने इसका बेस जो है ना ढोल का, वो असल में है कि भंगड़ा और गिद्दा और धमाल, बिल्कुल। जो इसका बेस असल है। बेस सही। ठीक है, हमने इसको क्लासिकल किया है, इसमें तबला हमने जो है ना तबला सही। वो कन्वर्ट किया है। अच्छा, असल में जो जो बुजुर्गों का वो यानी कि घर घराने वाला जो काम है ना क्लासिकल जो, जी, जी। वो सारा तबले में है। सही। वो हमने कोशिश की है इसमें जो है ना कन्वर्ट किया है, यानी कि इसको चेंज किया है। तो इधर वैल्यू जो आर्टिस्ट की है ना वो समझ लगे हुकूमत के सामने जो है ना वो समझ लो टके की वैल्यू नहीं। समझ लो असी बीमार भी होना है तो आप ही नसना डॉक्टरों को। नहीं तो आप क्यों नहीं इस तरह का कोई करते? अगर रात को हम किसी प्रोग्राम से लेट नाइट आ रहे हैं या किसी लाहौर से आउट गए हैं तो वहाँ पे किसी ने रोक लिया, पुलिस वाले ने, उन्होंने जनाब समझ लो कि साढ़ा अंडरवेयर भी चेक करना है। हालांकि हम उनको बता भी रहे होते हैं कि भाईजान हम आपके मुल्क के असासा हैं, बिल्कुल, हमने इतनी बिल्कुल। कंट्रीज में बजाया है, तो सर आप ये क्या कर रहे हैं? तो आप भी उनके साथ वही सलूक किया करें फिर। वो कहते हैं कि ये आपने कोई हमारे से एहसान किया, ये क्या नहीं तो आप भी उनके साथ ये सलूक किया करें जो आपके असल साथ में करें। मसला ये है ना कि हम तो जो दरवेश आप मलांग से नहीं, बंदे लेकिन हैं। आप पाकिस्तान के शहरी हैं। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल,
लेकिन आपका हक गवर्नमेंट है। के साथ तो नहीं ना हम पंगा नहीं गवर्नमेंट तो नहीं ना, वो हम एक तो आदमी उधर सादा वो से बंदे हैं, बिल्कुल सीधे कर रहा है ज्यादती, तो ये गलत मलंग बात से है। लोग हैं, उनके बिल्कुल, साथ तो पंगा वो ही ले सकता है जो उनके जैसा हो, हम नहीं ले सकते। मलंगों को तो नहीं ना तंग करना हम चाहिए, तो ये तो ये ज्यादती है। हमने तो यही कहना, जो बहुता तंग करेगा तो उसी कहना जा अल्लाह को मौला ने चट करना है। बिल्कुल बिल्कुल सही आख्या जी, गरक करना है मौला। सही तो है। ये है, इधर कोई जो है ना वो रिस्पेक्ट नहीं है। गवर्नमेंट जो पुलिस है हमारी, वो नहीं माशाल्लाह- पुलिस को चले छोड़ दें, हुकूमत का मैं कह रहा हुकूमत हूँ, भी आज तक यानी कि कुछ कुछ नहीं, उन्होंने हमने- किया है, अकेडमी अगर आप बनाए, सारी नौजवानों दुनिया को हम- लेके आए, हम आप अकेडमी उनको- की बात कर रहे हैं, हम अपने घर में 5 मिनट बजाएं तो वो महल्ला इकट्ठा होके आ जाता है। क्या कहते हैं, ना बजाएं। हाँ, ये क्या आपने नहीं तो छोड़ यूरोप में जाते हैं वो फिर पागल हैं, यूरोप- वो बुलाते हैं आपको असल में इतनी ये है दूर, कि वो- और अपने मुल्क में कदर नहीं आपकी करते, इधर क्यों नहीं करते ये इधर जरा भी बताएं। वही सिस्टम है ना कि यूरोप में भी आपको पता है, जिसने बजवाना है वहाँ पे इवेंट्स पे बजवाना है या कोई हाल बुक सही है, अदरवाइज आप यूरोप में भी नहीं ऐसे गलियों में बजाते। बिल्कुल सही ठीक है, है। बिल्कुल ऐसे। तो इधर भी अब सख्ती हो गई पाकिस्तान नहीं में। वो नॉर्मल है, चलें उसको मान लिया है हाँ, जी, वो बिल्कुल normal एक होना चाहिए अब, बिल्कुल तो इधर ये है कि मेलों मसादों पे खुला ही माहौल है, जी। जैसे मर्जी बजाए। तो इसको आप अगली जो नस्ल है उसको देके जाएंगे ये वाली चीज़, या बस ये हमारे बुजुर्गों से चलता आ रहा है, तो नहीं आम लोग हैं उनको भी शामिल करेंगे, या सिर्फ आपकी जो एक नहीं लड़ी में ही रहेगा ये? हमारी ये जो लड़ी है, नहीं वो तो ये बेटा है, स्टूडेंट, ये रिश्तेदार भी हैं अच्छा और शागिर्द भी है, बच्चा है, सही है, तो इनको दे रहे हैं। जो भी हमारे पास आता है हम उसको नियत के साथ देते हैं। सही पहला है, भी है जो कुछ है हाजिर है। सही है जब किसी ने मान जो लिया जी आप उस्ताद हैं, बिल्कुल। उस्ताद तो बाप की जगह पे है। जी, तो अगर कोई बाप की जगह पे आपको मान रहा है तो बाप का काम है कि नेचुरल तरीके से उसको बताना जी, कि बेटा ये काम ऐसे नहीं, ऐसे कर लो, ये काम सही। ऐसे नहीं, ऐसे। हम जो है ना वो परफेक्ट ही बताते हैं। आगे जिसने जैसी मेहनत करनी है वैसी उसको जो है ना वो आगे उसकी जैसी तो कभी नीयत आपका वैसी कंपटीशन हुआ है इंडियन या कोई और दूसरे मुल्कों में भी, या कभी नहीं इस तरह? कंपटीशन तो नहीं है, वो इंडिया में बजाया है, बाहर के ममालिक में बजाया है, लेकिन ये है कि जहाँ पे बजाया है वहाँ पे ये हुआ है कि इंडियन आर्टिस्ट भी हैं, यूरोपियन भी हैं, लेकिन अल्लाह के करम से जहाँ पे हमने बजा दिया है ना, सही है, उन्होंने कहा जी गुरु महाराज वाह, अब्दू जी आ गए, ज़बरदस्त, यू आर फादर ऑफ ड्रम। माशाल्लाह, ज़बरदस्त ये ज़बरदस्त, है कि हमने बुजुर्गों से भी दुआ ली है, सही है, अपने माई बाप से भी दुआ ली है, मुर्शद से भी दुआ ली है, सैयद फ़कीर से भी दुआ ली है, बस उसी के रंग हैं। माशाल्लाह, और जो मेहनत ज़बरदस्त, की है, ज़बरदस्त। मेहनत से फिर बंदा मैदान जांदा तो पता लगता है ना जी, कि किन्नी को बिल्कुल, मेहनत है बिल्कुल, ते किन्नी को दुआ है। बिल्कुल, बिल्कुल, ये असल सही में गल। जो है ना मेहनत और दुआओं का सिला है सारा। जी, सबसे जो है ना मेन चीज़ है। ज़बरदस्त। साईं जी अल्लाह पाक आपको खुश रखे, और जो काम आप कर रहे हैं अल्लाह पाक आपको हिम्मत दे, बस आप दुआओं में याद आमीन रखिएगा, आमीन। और हम भी आप और सब लोगों पाकिस्तान की और दुआ इस्लाम के सफ़ीर के तौर पर पूरी दुनिया में आपका नाम जो है वो रोशन रहे। थैंक यू सर, बहुत बहुत शुक्रिया, आप भी जीते रहें। आमीन आपकी आमीन, शुक्रिया जी, थैंक यू। अल्लाह हाफिज़। हाफिज़।